تیرا مرشد علی ہے اور کوئی نہیں علی دیا اور کوئی سرچویا بھائی امام حسین علیہ السلام دے بہت بڑے خطیب ذاکر بھی ہیں ادادار بھی ہیں سید بھی ہیں اور انسان بڑے کمال سرچویا گھٹ میں بھی کوئی نہ ہو کوئی نہیں علی دیا ہر کوئی نہیں ہر کوئی نہیں کیونکہ اے بزرگن خدا گواہ انہوں نے سن سن کے ایسا انداز اپنایا تو دعا منگی کرو شالہ یہ ہو جائے لوگ پیدا ہو تواڑی نسل آباد ہوئے جڑے چپ ہوئے بیٹھے ہو میں نے تواڑی سونی چپ دی قسم ہے شیعہ بیٹھے ہو سنی بیٹھے ہو تو سب بے شک چپ رہو میں بار بار آدھر ایسا ہو اور کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ہار کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ہار کوئی نہیں ارشت جا تالی فرشت جا تالی اور کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ہار کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ہار کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ہار کوئی آباد و شاد رو میں نہ دپ اچھا میں آکر رولو نہ پڑا کیا بات نمو گے چل ٹیم تھوڑے زندگی کیا بات ہے شالہ جیو بھائی کیا بات زندگی دراز میں ہو اور کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ہار کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ہن میں مجبوری ہوئے کھڑا پابند بھی ہاں تو مجبوری بانیاں دی بھی ہے میری بھی ہے تو تواڈی بھی بندے ترے چار پڑھن والے نے لیکن سفیر ان میں بدھاونی کوئی تشریح نہیں حسنین دلانے دا فرمان اللہ نے میرے اور میرے برالی دا نور آدم تو 500,000 سال پہلے اپنے نور چو جدا کیتا ہے جڑے لوگ چپ کیتی بیٹھے ہو تو ان اپنے چپ دے مانے میں علی بادشاہ دی سنا خانی پیش کر کے آدھا پہ آگ کون دوری پہلے رب نے Yeah.
کیا بات ہے کمال ہو گئے تو حسین دبا دنیا سفر کرنا بھائی کن تو بھی پہلے رب نے نور علی بنایا تیرا رجب خدا نے کعبے پر جلایا تیرا مرد کے پیر علی دا تیرا مرد کے پیر علی دا رب دا پاک مکان آدھا اور کوئی نہیں علی دیا ہو بہت مہربانی تواڈیاں نسل آباد ہوں اور کوئی نہیں علی دیا اتنا زندگی چ میں تیزی نال پڑھی کدی نہیں جتنا ہوں شعر میں جلدی نال پڑھ میں ویکھنا بھائی اور کوئی نہیں علی دیا اور کوئی نہیں ٹریڈی میری شان اللہ دی مہمان رہی عرش تو کھانے آئے 16 رجب دے دن چڑھے آئے میری مخدومہ نے پتر چایا ہے ویکھنا جدا بچے دنیا تے ون نہ ماں پیو چاہندا ہے چاہ کے بار بار چوندا ہے بوسے دین ہن کیسا ماحول ہے نبی چاہ تے ہویا کیا ہے جس دم نبی نے آگے کیا بات سچ ہے نیر حسین کمال دی ستر ہے ہاں بھائی جس دم نبی نے آگے چایا علی ولی کو دیتی عرش تو مبارکے اللہ نے خود نبی کو ویر علی کو چم کے ویر علی کو چم کے نبی اور کوئی نہیں علی جی اور کوئی نہیں آپ شاد رہو میرے خیال تھی چھوڑ نہ دیں ٹائم بڑا تھوڑا کرنا چار بندے پار اور میں تو کچھ نہیں ٹائم تک ٹورنامنٹ سر چویا بھائی ہو گئی تھا میں ویکھنا ہے بڑا شیر آ گیا ہے مخدوم ہے کون ہے نے چھایا ہے پتر نو چا کے گھر آئیے ہن گھر دے کیا ماحول بنے سر چویا ہاں بھائی بن تے اکھ دے ہاتھ تے پچھ رہ گئے ہو بنت حسد ہاتھ قرآن ہے بلادا جھولا بدا سجادہ مستاق